लंबी मंजिल के जो मुसाफिर हैं वो छोटे छोटे झगड़ों में नहीं पड़ते। कामयाब बंदे की आदत है ना किसी के कहने का इंतजार नहीं करता। कामयाब जो बंदा होता है ना उसका ऑरा होता है, वो अपने ऑरे से बता देता है। 18 साल की उम्र में वो तड़पना शुरू कर देता। आपके अंदर एक का इज़्तिराब, बेचैनी मोजिज़त नहीं है तो फिर कीप दिस इन माइंड, आप कामयाब शख्स नहीं कहलाएंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैथ्स मोटिवेशन 2.0 में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेजबान आबिद नज़ीर। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमें बड़ा सपोर्ट कर रहे हैं, हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब भी कर रहे हैं और घंटी के बटन को भी दबा रहे हैं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब भी कीजिए, घंटी के बटन को भी दबाइए और इस वीडियो को अपने जाने वालों के साथ शेयर भी कीजिए। नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है बड़ा आउटस्टैंडिंग है, बर्निंग टॉपिक। कामयाब तो सारे हो जाते हैं, अब आपने कैसे अंदाजा लगाना है कि ये शख्स की आदत जो है वो कामयाब बंदे वाली आदत है। कहते हैं ना, एक बच्चा जब पैदा होता है ना उसका फुदकना बता देता है वो कहाँ जाएगा। बाद बच्चे होते हैं बड़े लेजी से, बड़े सुस्त किस्म के, और वो हर चीज में कुट खा के आ जाते हैं। तो बाद बच्चे होते हैं वो हर चीज में चंगे फैंटे लगा के घर वापस आते हैं, उसके बाद जो रिजल्ट होगा देखा जाएगा। तो ये सेम इज द केस विद कामयाब जो लोग होते हैं ना, उनकी चंद निशानियां हैं, वो अपने ऑरे से बता देते हैं वो आर सक्सेसफुल पीपल, वो आर गोइंग टू मेक द हिस्ट्री, वो आर गोइंग टू विन द वर्ल्ड। अच्छा, उसमें सबसे पहली जो कामयाब बंदे की आदत है ना, किसी के कहने का इंतजार नहीं करते। अब अम्मी नहीं कहेगी, अब्बू नहीं कहेगा कि पुत्र उठ कुछ कर, पुत्र बड़ा हो गया है, पुत्र तेरी उम्र 24 साल हो गई है, पुत्र से तेरी शादी करनी है। अम्मी अब्बू के कहने का इंतजार नहीं करेंगे, वो 18 साल की उम्र में तड़पना शुरू कर देंगे कि हमें कुछ करना है, हमें बाहर निकलना है, हमें पैसा कमाना है, हमारी नौकरी होनी चाहिए, हमारा बिजनेस होना चाहिए, हमारी एम्पायर होनी चाहिए, भाई हमें स्टैंड करना है, भाई हमें दुनिया को बताना है कि पुत्र है ना दा जवान हो गया जी। तो कामयाब जो बंदा होता है ना उसका ऑरा होता है, वो अपने ऑरे से बता देता है। 18 साल की उम्र में वो तड़पना शुरू कर देता है, उसमें एक बेचैन कैफियत मुजज़न हो जाती है। जिस तरह अल्लामा इकबाल ने फरमाया था ना, खुदा तुझे किसी तूफान से आशना कर दे कि तेरे बहर की मौजों में इज़्तिराब नहीं। अगर आपके समंदर की मौजों में इज़्तिराब नहीं है, आपके अंदर एक का इज़्तिराब, बेचैनी मुजज़न नहीं है तो फिर कीप दिस इन माइंड, आप कामयाब शख्स नहीं कहलाएंगे। नंबर 2 इज अपने जज्बात पे बड़ा कंट्रोल होता है उनको, अपने आप को हर अजीब तरह के मसले में उलझा नहीं लेते। ऐवी सड़क पे जाके लड़ाई नहीं करके आ जाते, ऐवी दफ्तर में जाके लड़ाई नहीं कर लेते, घर में ऐवी नहीं फड्डा डाले रखते। थोड़ी सी बात हुई, उन्होंने अपनी इज्जत, अपनी जिंदगी मौत का मसला बना लिया और पता नहीं तहस नहस कर दूंगा, मर जाऊंगा या मार दूंगा। वो अपना वक्त नहीं जाया करते। वो लंबी मंजिल के जो मुसाफिर हैं वो छोटे छोटे झगड़ों में नहीं पड़ते, वो छोटे छोटे झगड़ों में पड़ने वाले नहीं होते। जज्बात को पे जिसको कंट्रोल है उस शख्स को पकड़ कोई नहीं सकता, उस शख्स की फ्लाइट बड़ी हाई होती है। वो शख्स जिस तरह मैंने लास्ट एक वीडियो में बताया था कि जो बैरूनी ममालिक है ना, बहुत डेवलप्ड कंट्रीज हैं, वहाँ मोटरवे पे 400 तक, 320 तो काफी ममालिक में है, 400 तक भी आप गाड़ी भगा सकते हैं। वो गाड़ियां भी बड़ी आला किस्म की होती हैं। तो आपने अपनी जिंदगी में 400 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से गाड़ी भगानी है, लेकिन बड़े कंट्रोल्ड अंदाज में अपने आप को कंट्रोल करके आगे चलना है। अच्छा, उसके बाद ये कि वो किसी काम को टालते नहीं है। कल युग है ये, कर युग है ये, या दिन को दे और रात ले, क्या खूब सौदा नकद है, इस हाथ दे उस हाथ ले। वो ये नहीं कहते यार कल कर रहे हैं, आज सो ले, कल सही यार कल आई है तो यार कोई मसला नहीं, अभी तो बड़ा टाइम पड़ा है यार। वो 11th आवर में काम नहीं करते, वो हमेशा पहले कदम पे अपना काम सेट करके फिर आगे चलते हैं। जो कामयाब लोग होते हैं, कामयाब आदात के लोगों की बात की जा रही है। जो होते हैं ना रफ लोग, जो बस उनका काम होता है, उन्होंने सिर्फ एक नौकरी करनी है, उनका कोई विजन नहीं होता कि तरक्की करनी है, अपनी कोई एम्पायर खड़ी करनी है। हाँ, कीप दिस इन माइंड, नौकरी इज नॉट अ बैड थिंग। एक खास वक्त तक आपको नौकरी करनी चाहिए, तनदही के साथ करनी चाहिए, और उसके बाद आपको बेसिकली अपना बिजनेस जमाना है। जब आप अपना बिजनेस जमा लेंगे फिर आप हीरो हैं, और आप में अगर कामयाब होने वाली आदत हैं तो फिर कीप दिस इन माइंड कि आप किसी से पकड़े नहीं जाएंगे। अच्छा, जो कामयाब लोग ना वो पैसों की बचत करते हैं, छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट्स करते हैं। जो नाकाम बंदे हैं ना, वो तनख्वाह कीजिए, वो चलो यार चंगे होटल रोटी खाइए, तनख्वाह कीजिए, ओ यार कोई चंगा जिहा सूट लइए, तनख्वाह कीजिए, ओ यार नवे मॉडल का मोबाइल आ गया जो ले लीए। तो वो
اسی گورکھ دندے میں اپنی جوانی اپنے 40 ایئر تک تباہ کر لیتے ہیں اسٹینڈرڈ کانشیس ہونے کے لیے. وہی مہنگی گھڑی ہے، یہ مارکیٹ میں گھڑی لے لیں، وہ جو ایپل والی گھڑی ہوتی ہے، وہ جو ڈیجیٹل گھڑی ہوتی ہے، وہ ان چیزوں میں پڑھ کے نا اپنے آپ کو برباد کر لیتے ہیں. اس کے کمپیریٹیولی جو کامیاب لوگ ہیں نا وہ کیا کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی جیسی تنخواہ آئی ایک خاص قسم کی انویسٹمنٹ انہوں نے لگائی ہوئی ہوتی ہے، وہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں اور بڑا مدبرانہ آگے چلتے ہیں. پھر اس کے بعد جی اچھا یہ جو کامیاب لوگوں کی عادت ہے نا یہ بڑے کم لوگوں میں ہے، اور کیپ دس ان مائنڈ، جس میں یہ عادت ہے اس سے پکڑ کوئی نہیں سکتا. وہ روزانہ کم از کم 50 صفحے پڑھتے ہیں کسی بھی کتاب کے، وہ اردو میں ہے، وہ انگریزی میں ہے، وہ چینی زبان میں ہے، وہ کسی بھی زبان میں ہے، وہ روزانہ 50 صفحے پڑھتے ہیں. اچھا پڑھنے سے پتہ کیا ہوتا ہے، آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ نے کرنا کیا ہے. آپ کے دماغ کے وہ خانوں پہ ریگمار پھرتا ہے، زنگ اترتا ہے جو بالکل مقفل ہوئے ہوتے ہیں، جنہیں تالا لگا ہوا ہوتا ہے اور آپ کے نوٹس میں بھی نہیں ہوتے کہ آپ کے اس خانے کو تالا لگا ہوا ہے اور آپ نے اسے کھولنا ہے. یہ جو تالے کھلتے ہیں نا یہ ریڈنگ سے کھلتے ہیں. کہا جاتا ہے نا ریڈرز آر دا لیڈرز، ایسے ہی نہیں کہا جاتا. بیسیکلی جو پڑھنے والے ہوتے ہیں وہ لیڈر بنتے ہیں. اور اگر آپ بھی روزانہ 50 صفحے پڑھیں گے تو آپ ان کامیاب لوگوں کی جو نشانیاں ہیں نا ان میں شامل ہو سکتے ہیں. اس کے بعد جو کامیاب لوگ ہیں نا وہ جب سوتے ہیں نا تو کہتے ہیں نا کیا گھوڑے بیچ کے سوتے ہیں. وہ 8 گھنٹے کی نیند کم از کم بڑے مزے سے لیتے ہیں. یہ موبائل فون، یہ گیجٹ، یہ ڈسٹریکشن، وہ سب کچھ، کاروبار بھی اس وقت بند، کیونکہ کامیاب لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ جو میں 35-40 کی عمر میں پیسہ کما رہا ہوں اس کو میں نے 80 کی عمر میں جا کے انجوائے کرنا ہے. اور اگر 80 کی عمر میں گوڈے ساتھ نہ دیں، اگر 80 کی عمر میں آپ کی آنکھیں ساتھ نہ دیں اور آپ کی گلاسز کا نمبر اتنا وہ موٹا ہو جائے آپ چیزوں کو دیکھ ہی نہ سکیں، نظارے بے کیف ہو جائیں، پھر تو زندگی کا مزہ نہ آیا. کیونکہ زندگی کا مزہ تو کھٹے میں ہے، اور یہ اس کھٹے کو قائم رکھنے کے لیے، اس جوانی کو قائم رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی نیند پوری کریں. اچھا یہ کبھی سست نہیں ہوتے، کامیاب لوگ جو ہے نا وہ کبھی سست نہیں ہوتے. سستی مار دیتی ہے آپ کو، زنگ لگا دیتی ہے. آپ نے مطلب بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ پیچھے لگے رہتے ہیں، یار کوئی نوکری دلوا دیں عابد بھائی، یار کوئی نوکری، بہت پریشان ہو یار، روٹی نہیں چل رہی. اچھا جیسے ان کو نوکری لگواتے ہیں نا وہ اپنا کام نہیں صحیح طریقے سے کرتے. جس آرگنائزیشن میں اس کو سیٹ کروایا ہوا ہوتا ہے نا وہ آرگنائزیشن کا وہ بندہ فون، السلام علیکم جی سر جی وہ آپ نے ایک بندہ دیا تھا سر، وہ تو تنگی بڑا کر رہا ہے. کیا تنگ کرتا ہے سر؟ اسے ایک کام کہتے ہیں، آپ نے شام کو کرنا ہے، وہ پرسوں والی شام میں ہمیں ڈیٹ دے دے گا. تو سر ہم تو یہ افورڈ نہیں کر سکتے. اس لیے آپ نے اگر کامیاب ہونا ہے تو سست نہیں ہونا. اس کے بعد آتے ہیں جی کامیاب لوگ جو نا ایک وقت میں صرف ایک کام کرتے ہیں. یہ کامیابی نہیں ہے کہ آپ نے 7 محاذ کھولے ہوئے ہیں، ایک کام کریں اس میں ایسا سگنیچر بن جائیں، ایسی آئیڈینٹی بن جائیں، ایسا رول ماڈل بن جائیں، دنیا آپ کو فالو کرے گے. یار اس جیسا کیمرہ مین نہیں ہے یار، جو شاٹ نکالتا ہے نا کلاس ہے یار، کمال ہے یار وہ جب بولتا ہے نا یار کیا کمال انداز، یار ایکسپریشن ہے کلاس ہے یار he is a wonderful leader. اگر آپ لیڈر ہیں he is a wonderful politician, he is a wonderful teacher, he is a wonderful doctor, he is a wonderful engineer, he is a wonderful stenographer, he is a wonderful carpenter, he is a wonderful driver, he is a wonderful sweeper even. میں نے شاید کسی ولاگ میں مثال دی ہو، میرا ایک سویپر ہوتا تھا لاہور میں جب میں نیا آیا، تو اس سویپر کو جب میں وہ جگہ چھوڑ رہا تھا میں نے اسپیشل اس کے ساتھ اسے ریکویسٹ کی کہ آپ نے یار دوپہر کو تیار ہو کے آنا، آپ کے ساتھ ایک کھانا کھانا ہے. تو اس سویپر کو سارے جو محلے والے وہ آئیڈیلائز کیا کرتے تھے کہ یار واٹ اے مین، صفائی اتنی زبردست کرتا تھا، سب کے ساتھ اس رسپیکٹ کے ساتھ بولتا تھا کہ وہ سب کی آنکھوں کا تارا تھا. وہ ایک سویپر ہونے کے باوجود جتنی رسپیکٹ اس کی تھی، تو مجھے بڑوں کی یہ بات نے نا متاثر بڑا کیا. پہلے میں بڑوں کی بڑی باتیں مانتا ہوں، لیکن یہ کہ کام چھوٹا نہیں ہوتا، اصل میں آپ کا کام کرنے کا سٹائل جو ہوتا ہے وہ بتاتا ہے کہ آپ کتنے بڑے آدمی ہیں. کوئی بھی کام چھوٹا نہیں ہوتا، آپ نے جو بھی کام کرنا ہے اس میں ایکمی اور پرفیکشن چاہیے، پھر آپ دیکھیے لوگوں کے دلوں میں عزت کمائیں گے. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ از وہ ہمیشہ سوچ سمجھ کے ایک سٹیپ اٹھاتے ہیں اور پھر اس فیصلے کو حالات و واقعات کو تبدیل کر کے اچھے نتیجے تک لے کے جاتے ہیں. یہ نہیں کہ ایک کام شروع کیا انہیں لگا کہ یار اس میں تو مشکلیں آئیں گی، انہوں نے کام ہی تبدیل کر دیا.
بلکہ جو فیصلہ کر لیا فیصلہ تبدیل نہیں ہوگا، حالات کو تبدیل کر دیں گے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ ایک کامیاب شخص بنیں، آپ میں کامیاب شخص والی عادات ہوں، تو پھر ذہن میں رکھ لیجیے گا یو ہیو ٹو بی possess all these qualities، اور آپ انشاءاللہ زندگی میں بہت جلد آگے جانے والے ہیں۔ میتھس موٹیویشن 2.0 کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، یوٹیوب اور فیس بک پر آپ سرچ کریں میتھس موٹیویشن 2.0، اور ہمارا دوسرا چینل اگر آپ کا پولیٹیکل انٹرسٹ ہے میتھس پالیٹکس کو سرچ کریں، میتھس پالیٹکس لکھیں یوٹیوب اور فیس بک پہ، آپ ہمارے دونوں چینلز کو سبسکرائب کر کے، لائک کر کے، کامنٹ کر کے اپنی آراء سے آگاہ کر سکتے ہیں اور ہمیں سپورٹ کیجیے، بیکاز ہم آپ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔